बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम Assalamu alaikum. I am the teacher of IYS school. Dear student, आज हम जमात 8 का हश्तों का सबक पढ़ने जा रहे हैं। कुरान पाक का मफ़हूम, उसकी हिफाजत, उसके फ़ज़ाइल, उसका तारुफ। जो आपने पिछले 13 तारीख को भी सबक पढ़ा था, उसी को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। और हमने इसमें आधा सबक पढ़ा था और आधा सबक जो है वो हम आज इसको मुकम्मल करेंगे। तमाम स्टूडेंट्स बहुत गौर से सुनिए, क्योंकि यहाँ पर आज हमारा ये सबक खत्म हो जाएगा। आप अपने साथ अपनी पेंसिल और कॉपी सामने रखें। अगर आपको कोई मुश्किल पेश आ रही है तो उसको नोट करें। कोई सवाल पूछना है तो आप बाद में सवाल करेंगे, जब सबक खत्म हो जाएगा तो मैं उसका जवाब दूंगी। और आप अपनी किताब, दरसी किताब का सफ़ा नंबर 96 खोलकर अपने सामने रख लीजिए। अब हम देखेंगे कि हमने जो है पहले 13 तारीख को सबक को कैसे शुरू किया था, कुरान पाक का तारुफ कैसे किया था। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि इसके कुरान पाक के माने क्या हैं। लफ्ज़ कुरान क़िरत से निकला है, जिसके माने पढ़ना है, यानी तिलावत किया गया या पढ़ा गया। उसके बाद हमने देखा कि इसका मफ़हूम क्या है। कुरान पाक अल्लाह ताला की किताब है, लेकिन नुज़ूल के एतबार से ये अल्लाह ताला का कलाम है। यानी कुरान पाक का जो नुज़ूल हुआ है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, वो तहरीरी सूरत में नहीं हुआ, हमने पढ़ा था, बल्कि कलाम की सूरत में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब पर इसको नाजिल फरमाया। ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी। और हमने ये भी पढ़ा था कि अंबिया कराम तमाम जो आए दुनिया में तशरीफ़ लाए, उन पर तकरीबन 100 छोटी बड़ी किताबें नाजिल की गई। बड़ी किताबों को किताबें और छोटी किताबों को सहीफ़े कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरान मजीद 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ है, थोड़ा थोड़ा करके। इसलिए हम ये देखेंगे कि इसकी हिफाजत कैसे की गई। इतना ज़्यादा, यानी कि आप देखें कि इतना 23 साल बहुत अरसा होता है, बहुत ज़्यादा यानी वक्त होता है, लेकिन उसके बावजूद इसकी कैसे हिफाजत की गई है। 23 साल में इसको किस तरह महफूज किया गया है और इसकी किताबत किस तरह की गई है। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि अल्लाह ताला खुद जिस चीज़ की हिफाजत का वादा कर रहा है तो उसको कोई नुकसान नहीं पहुंच सकता और उसमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती। तो अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत का वादा खुद लिया है और अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने इसे नाजिल किया है और हम ही खुद इसके महाफिज हैं। इसके अलावा कलाम पाक में ये भी इरशाद होता है, वो इज्जत वाला कुरान है जो एक महफूज तख्ती में लिखा हुआ है, यानी ये महफूज है। और 13 तारीख को मैंने आपको ये बताया था पहली वही कौन सी थी हमारी, तो वो इल्म के बारे में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वही नाजिल हुई और पढ़ाया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने के पास जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और फरमाया कि पढ़िए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं पढ़ना नहीं जानता। तो नबी जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपको सीने से लगाया, जोर से दबाया और कहा पढ़िए। दोबारा फिर आपने फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं पढ़ना नहीं जानता। फिर तीसरी बार जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपको बहुत जोर से दबाया, सीने से लगाकर, और कहा पढ़िए इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह इल्म हासिल किया और फिर पहली वही नाजिल हुई कि पढ़िए अपने परवरदिगार का नाम लेकर। ये मैंने आपको 13 तारीख को उसकी पूरा तर्जुमा बताया था। और आखिरी वही भी आपको बताई थी कि आखिरी वही सूरह माइदा की आयत नंबर 3, आज मैंने तुम्हारे लिए दीन मुकम्मल कर दिया, तुम पर अपनी नेमत तमाम कर दी और तुम्हारे लिए इस्लाम को बतौर दीन पसंद कर लिया। यानी 23 साल के अरसे में जो कुछ भी नाजिल हुआ था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो उसकी हिफाजत किस तरह की गई। तो सबसे पहले जब अल्लाह ताला ने ही इसको महफूज फरमा दिया,
تو اس میں جو ہے ہم اس کو دیکھتے ہیں کیسے محفوظ کیا گیا۔ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہدایت ہے، قیامت تک کوئی اور کتاب انسان کی ہدایت کے لیے نازل نہیں ہوگی، کیونکہ یہ ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن الفاظ میں نازل ہوئی تھی آج تک اپنی اصلی شکل میں موجود ہے۔ اس کے کسی ایک لفظ اور ایک حرف میں بھی کوئی تبدیلی نہیں ہوئی، کیونکہ اس کی حفاظت کا وعدہ خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ دوسری بات اللہ تعالیٰ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اور تمہاری طرف ہم نے یہ کتاب نازل کی، یہ حق لے کر آئی ہے، اس سے پہلے جو آسمانی کتابیں آئیں ان کی تصدیق کرنے والی ہے۔ یعنی ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے قرآن پاک تو محفوظ حالت میں موجود ہے، لیکن اس سے پہلے جو کتابیں نازل ہوئی تھی اللہ تعالیٰ نے انبیاء پر جو کتابیں نازل کی تھی وہ اپنی اصلی حالت میں محفوظ نہیں رہی، لیکن کلام پاک ان کا محافظ و نگہباں بتایا گیا ہے۔ مہیمن کا مطلب ہے ان کتابوں میں جو تعلیمات اور عقائد اپنی اصلی حالت میں محفوظ نہ رہ سکے، قرآن مجید نے انہیں اپنے اندر اثر نو بیان کر کے محفوظ کر دیا، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن پاک کی تعلیمات پر پورے اطمینان سے ہر زمانے میں عمل کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں قرآن پاک اللہ کی آخری جامع کتاب ہے، یعنی تمام بنی نوع انسان کے لیے ہدایت کا دائمی ذریعہ ہے اور انسانی زندگی کے تمام پہلوؤں کے متعلق رہنمائی کرتا ہے۔ اور یہ میں آپ کو اس سے پرسوں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، پوری اس کی تفصیل بتائی تھی۔ ابھی جب میں آپ کو سوال بتاؤں گی اس کے بعد دوبارہ تھوڑا سا سمجھا دوں گی، کیونکہ یہ جو ہے کلام پاک ہمارے لیے اس میں ہر طرح کے مسائل، ہر طرح کے معاملات اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بیان کر دیے۔ اس کا موضوع ہی انسان ہے۔ تو ہم دیکھیں گے سب سے پہلے کہ قرآن پاک پڑھنے پہ بھی بہت ثواب ملتا ہے، اور اس کو پڑھنا کیوں ضروری ہے، اور پھر اس کی حفاظت کس طرح کی گئی۔ آپ صفحہ نمبر 96 پر دیکھیے، حفاظت کے ٹاپک میں آپ دیکھیں قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل شدہ ہے اور اس کی حفاظت کا ذمہ بھی اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، بلا شبہ یہ ذکر ہم نے نازل کیا اور ہم خود اس کے محافظ ہیں۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کیسے یعنی کہ ہمیں بتا رہا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ جو تھا، حفاظت کا وعدہ کس طرح پورا ہوا، اور پوری دنیا میں موجود قرآن مجید کے نسخوں میں سے ایک لفظ یا زیر زبر کا بھی فرق نہیں ہے۔ قرآن مجید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک ہی وقت میں نازل نہیں ہوا، بلکہ تھوڑا تھوڑا نازل ہوا، تقریباً 23 سال میں۔ جو ہی کچھ آیات نازل ہوتی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کاتب وحی کو بلوا کر لکھوا دیتے۔ کاتب وحی سے کیا مراد ہے؟ یعنی وہ لوگ، وہ صحابہ کرام جو کتابت کرتے تھے، جو لکھتے تھے، ان کو اور کیسے لکھتے تھے، وہ کاتب وحی کہلاتے ہیں۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کاتب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کاتب وحی کو بلوا کر لکھوا دیتے تھے، اور پھر رہنمائی بھی فرماتے تھے کہ انہیں کس صورت سے پہلے یا بعد میں کون سی صورت میں کن آیات کے ساتھ لکھا جائے، اور یہ تمام تعلیم اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے آپ کو دی تھی۔ تو یہاں پر ہم پھر دیکھیں گے کہ کاتب وحی جیسے ہی کوئی قرآن کا حصہ نازل ہوتا، کچھ آیات نازل ہوتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کاتب وحی کو بلوا کر لکھوا دیتے اور رہنمائی فرماتے کہ انہیں کس صورت کے ساتھ، کن آیات کے ساتھ رکھا جائے گا۔ مسجد نبوی میں ایک مقام متعین تھا جہاں وہ عبارت رکھ دی جاتی تھی، صحابہ کرام اس کی نقل کر کے لے جاتے تھے اور یاد کر لیتے تھے۔ مختلف اوقات خصوصاً 5 نمازوں میں اس کی تلاوت کرتے تھے، اس کو سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کرتے تھے۔ یعنی اس کا مطلب کیا ہوا کہ اس پر عمل بھی ہوتا رہا، قرآن پاک لکھا بھی جاتا رہا، حفظ بھی ہوتا رہا اور اس پر عمل بھی ہوتا رہا۔ اس عمل میں صرف مرد ہی نہیں بلکہ خواتین بھی شامل تھیں، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہی میں مکمل قرآن کریم اکثر امہات المومنین، اہل بیت، صحابہ کرام اور صحابیات کو بھی ہو چکا تھا۔
और मुतअद्दिद सहाबे कराम ने इसकी मुकम्मल नक़ूल भी तैयार कर ली थी। अब इसके बाद हम ये देखते हैं कि ये इसको हम हिफाजत, कलाम पाक की हिफाजत किस तरह की गई और उसकी किताबत किस तरह की गई, उसकी तदवीन किस तरह की गई, यानी किस दौर में किस तरह कलाम पाक को लिखा गया और उसको किस तरह महफूज किया गया। यहाँ पर सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि आयात की तरतीब जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम के बताए हुए तरीके के मुताबिक जो थी वो उसको तहरीर करवाया था। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि इसकी तदवीन कितने अदवार में की गई, किस तरह की गई, इसकी किताबत किस तरह की गई। तो देखिए, कुरान पाक की तदवीन और किताबत के अदवार पे हम आ जाते हैं। कुरान पाक अल्लाह ताला की आखिरी किताब है। अब क़यामत तक कोई और किताब इंसानों की हिदायत के लिए नाजिल नहीं होगी। ये जिन अल्फाज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई थी आज तक अपनी असली शक्ल में मौजूद है। इसके किसी एक लफ्ज और हर्फ में तब्दीली नहीं हुई, क्योंकि इसकी हिफाजत का जिम्मा खुद अल्लाह ताला ने लिया है। बार बार हम ये देख रहे हैं कि जिस चीज कलाम की हिफाजत अल्लाह ताला कर रहा है उसको कोई कैसे नुकसान पहुंचा सकता है। सबसे पहले हम देखेंगे कि कुरान करीम की तरतीब दो एतबार से की गई है। एक तरतीब नुजूली है। नुजूली से क्या मुराद है कि कलाम पाक जब नाजिल हुआ तो किस तरतीब से नाजिल हुआ। तो हम देखते हैं एक तरतीब नुजूली है, जिसके लिहाज से पहली सूरत में आपको बता चुकी हूँ, सूरह अलक की इब्तिदाई 5 आयात हैं, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। दूसरी तरतीब तिलावत है, जिसके एतबार से हम पढ़ते हैं, जिसके एतबार से कलाम पाक को तरतीब दिया गया है। तो यहाँ पर दो तरतीब हो गई, एक सूरह, एक तो तरतीब यानी कि नुज़ूली और दूसरी तरतीब तिलावत। तरतीब तिलावत के लिहाज से पहली सूरह सूरह फातिहा है, और यहाँ पर हम ये देखेंगे कि तरतीब तिलावत के लिहाज से कुरान की हिफाजत नुज़ूल के साथ साथ हुई थी, जिसके दो मरहले थे। नंबर 1 हिफ्ज़ कुरान, यानी कुरान पाक को फौरन ही हिफ्ज कर लिया जाता था। जो आयात नाजिल होती थी उन्हें फौरन ही हिफ्ज कर लिया जाता था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हिफ्ज करते थे और फिर सहाबा कराम को हिफ्ज करो। दूसरी है किताबत कुरान, यानी उसको लिखना। तो हिफ्ज कुरान में हम देखेंगे नुज़ूल कुरान के बाद पहले अरब में किसी बात को भी महफूज करने का बेहतरीन तरीका ये था कि उसको हिफ्ज कर लिया जाए। अल्लाह ताला ने कुरान को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने मुबारक में महफूज फरमाया। आप हर साल रमजान के महीने में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ नाजिल शुदा कुरान का तरतीब के साथ दौर फरमाते यानी कुरान पाक में इसकी तिलावत की जाती है और पूरा कलाम पाक जो है उसको जिब्राइल अलैहिस्सलाम पढ़ना सिखाते और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको पढ़ते और उसको खत्म करते, रमजान में इसको मुकम्मल करते। तो साथ ही फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे कराम को इसकी तालीम फरमाते और वो भी उसको हिफ्ज कर लेते। दूसरी बात हम देखेंगे किताबत कैसे की गई। दूसरी पहली वही जो थी वो नाजिल होने के बाद जब दूसरी वही आई तो दूसरी वही के नाजिल होने के बाद फिर कुरान पाक की किताबत का आगाज हुआ। तरीक़ाकार क्या था उसका कि जो ही कुछ आयात नाजिल होती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातिबे वही को बुलवा कर लिखवा देते, यानी वो आयात जो थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे कराम को फौरन बुलवाते और उनको लिखवाते और ये रहनुमाई भी फरमाते कि उन्हें किस सूरत से पहले या बाद में कौन सी सूरत में और किन आयात के साथ रखा जाएगा। मस्जिद नबी में एक मकाम मुतय्यन था, यानी जगह एक ऐसी थी जहां पर वो इबारत रख दी जाती थी। सहाबे कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम इसकी नकल करके ले जाते और फिर याद कर लेते। मुख्तलिफ औकात खुसूसन 5 नमाजों में इसकी तिलावत करते, उसको समझते और इस पर अमल पैरा होने की कोशिश करते। इस तरह जो कुरान मजीद नाजिल होता गया लिखा भी जाता रहा और हिफ्ज भी होता रहा। इस अमल में सिर्फ मर्द ही नहीं बल्कि खवातीन भी शामिल थी। हत्ता के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा ही में मुकम्मल कुरान करीम अक्सर उम्महातुल मोमिनीन, अहले बैत, सहाबे कराम और सहाबियात को हिफ्ज हो चुका था
اور متعدد صحابہ کرام نے اس کی نقول بھی تیار کر لی تھی، یعنی اس کو لکھ بھی لیتے تھے جو بھی تھا۔ اس دور میں کتابت کیسے کی جاتی تھی آپ یہ بھی سنیں کہ اس دور میں کتابت پتھر کی سلیں ہم دیکھتے ہیں جیسے سل ہوتی ہے، پتھر ہوتے ہیں تو اس پہ وہ لکھا جاتا تھا، کیونکہ اس وقت لکھنے کا اتنا کوئی خاص وہ نہیں تھا، اور پھر چمڑے کے ٹکڑوں پر لکھا جاتا تھا۔ یعنی آپ دیکھیں جیسے زمانہ ترقی کرتا گیا، لکھنے کے طریقے بدلتے گئے، تو پہلے اس زمانے میں پتھر کی سلوں پر لکھا جاتا تھا، چمڑے کے ٹکڑوں پر لکھا جاتا تھا، درخت کی چھالوں پر لکھا جاتا تھا۔ درخت کی چھال سے مطلب جو درخت کی جو تنا ہوتا ہے اس سے ہم جو اس کو چھیل کر اس کو حاصل کرتے ہیں، تھوڑی سی لکڑی ٹائپ کی چیز، وہ درخت کی چھال کہلاتی ہے، اس پر لکھا جاتا تھا۔ اور اونٹ کی چوڑی ہڈیوں پر، تو آپ دیکھیں کہ یعنی صحابہ کرام نے اس کی حفاظت کے لیے کتنی سخت محنت کی ہے، اور اس کو کس طرح یعنی اس کی حفاظت کی ہے کہ یاد بھی کیا گیا ہے، لکھا بھی گیا ہے، اور لکھا کن چیزوں پر کتنی مشکل سے لکھا گیا ہے، اور اس کے بعد اس کو ترتیب بھی دیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ اس کو اب ہم دیکھتے ہیں کہ تدوین قرآن کتنے ادوار میں کی گئی ہے۔ پہلا، تدوین قرآن کو ہم 3 ادوار میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ پہلا دور کیا ہے؟ عہد رسالت، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تدوین کس طرح کی گئی۔ دوسرا دور ہے عہد صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی دور صدیقی۔ تیسرا دور ہے عہد عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی دور عثمانی۔ تو ہم 3 ادوار میں دیکھتے ہیں اس کی حفاظت کس طرح کی گئی ہے، اور یہ جو 2 دور ہیں، دور صدیقی، دور عثمانی، خلفائے راشدین کا دور کہلاتا ہے۔ سب سے پہلے ہم دیکھیں گے اس کو، ہم ٹاپک وائز دیکھیں گے عہد رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کی تدوین کس طرح کی گئی۔ قرآن پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سال کے عرصے میں تھوڑا تھوڑا نازل ہوا۔ جب جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی الہی سنایا کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس خوف سے کہ کوئی لفظ چھوٹ نہ جائے ان کے ساتھ جلدی جلدی دہرایا کرتے تھے، اور اس سے آپ کو قدر تکلیف ہوتی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اطمینان دلایا اور فرمایا اس کا پڑھنا اور جمع کرنا ہمارے ذمے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ نے اطمینان دلا دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا پڑھنا اور جمع کرنا ہمارے ذمے ہے۔ دوسری وحی کے نازل ہونے کے بعد قرآن پاک کی کتابت کا آغاز ہوا۔ طریقہ کار یہ تھا کہ جو ہی کچھ آیات نازل ہوتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کاتب وحی کو بلوا کر لکھوا دیتے، اور یہ رہنمائی بھی فرماتے کہ انہیں کس صورت سے پہلے یا بعد میں اور کون سی صورت میں کن آیات کے ساتھ رکھا جائے گا۔ اور ابھی میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں کہ جب اس وقت مسجد نبی میں ایک مقام متعین کر دیا گیا تھا، مخصوص کر دیا گیا تھا، متعین سے مراد ہے کہ یہ مقرر کر دیا گیا تھا کہ ایک ایسا مقام ہے جہاں وہ عبارت رکھ دی جائے گی، تو پھر وہ مسجد نبی میں وہ عبارت رکھ دی جاتی تھی، اور صحابہ کرام وہاں سے اس کو نقل کر کے لے جاتے تھے اور یاد کر لیتے تھے۔ مختلف اوقات خصوصاً 5 نمازوں میں اس کی تلاوت کرتے تھے، اور اس کو سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کرتے تھے۔ تو اس طرح قرآن، یعنی آپ یہ دیکھیں کہ صرف یہ نہیں کہ حفظ ہو رہا ہے یا لکھا جا رہا ہے، بلکہ اس کی تلاوت بھی ہو رہی ہے اور اس کو نماز میں بھی پڑھا جا رہا ہے، اس پر عمل بھی کیا جا رہا ہے۔ تو اس طرح کلام پاک پر بھی عمل کے ساتھ ساتھ ان کو اس طرح حفظ ہوتا رہا۔ اس طرح جو قرآن مجید نازل ہوتا گیا، لکھا بھی جاتا رہا اور حفظ بھی ہوتا رہا۔ اس عمل میں صرف مرد نہیں بلکہ خواتین بھی شامل رہی، حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں مکمل قرآن کریم اکثر امہات المومنین، اہل بیت، صحابہ کرام اور صحابیات کو حفظ ہو چکا تھا، اور متعدد صحابہ کرام نے اس کی مکمل نقل بھی تیار کر لی تھی۔ اب ہم دیکھتے ہیں دوسرا دور دور صدیقی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا دور جو ہے، اس میں اس کی کتاب کیسے اس کی حفاظت کی گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد جب مسیلمہ کذاب نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا، غور سے اس کو سنیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد، یعنی آپ کے وصال کے بعد
नबूवत का झूठा वादा एक शख्स ने किया, उसका क्या नाम था, मुसैलमा कज़्ज़ाब। उसने नबूवत का झूठा दावा किया तो उसके खिलाफ भी जंग हुई, जंगे यमामा उसका नाम है। जंगे यमामा में 70 हुफ़ाज़ कराम शहीद हो गए। जब 70 हुफ़ाज़ कराम शहीद हो गए तो हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मशवरे पर हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हजरत ज़ैद बिन साबित को पूरा कुरान जमा करने का काम सौंपा। हजरत ज़ैद बिन साबित की सरबराही में 75 सहाबे कराम की एक मुस्तकिल कमेटी बनाई गई और तमाम लोगों से कुरान पाक के तमाम जुज मंगवाकर, जुज यानी हिस्से, नाविश्ता भी कहते हैं इसे, हुफ़ाज़ कुरान की मौजूदगी में इजमाए सहाबा यानी तमाम सहाबा को जमा करके कुरान पाक का एक नुस्खा तैयार करवाया गया, जो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में उनके पास रहा। उनके बाद हजरत उमर के पास रहा और उनके इंतकाल के बाद उनकी बेटी हजरत हफ्सा के पास अमानत के तौर पर रखवा दिया गया। इसके बाद हम देखते हैं हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का दौर है, दौर उस्मानी। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को जामिउल कुरान कहा जाता है क्योंकि आपने पूरी उम्मत को कुरान पर जमा किया। हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने दौरे खिलाफत में हजरत ज़ैद बिन साबित की सरबराही में दोबारा एक कमेटी बनाई और हुक्म दिया कि दोबारा सहाबे कराम के मुतफर्रिक नविश्तों यानी मुख्तलिफ जो लिखे गए नुस्खे थे उनसे कुरान करीम को जमा करें और लुगत कुरैश को मेयार माना जाए। लुगत कुरैश यानी कुरैश पे नाजिल हुआ था कलाम पाक और वो जो उसी जबान में नाजिल हुआ था, तो लुगत कुरैश का मतलब जेर जबर पेशारा के जो तरीके हैं वो कुरैश के जिस तरह पढ़ते हैं उस तरह माना जाएगा। लुगत कुरैश को मेयार माना जाए क्योंकि कुरान लुगत कुरैश पर ही नाजिल हुआ। इस तरीके पर जब मुसहफ की किताबत, मुसहफ यानी नुस्खा कलाम पाक का मुकम्मल हो गई तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर की जमा करदा मुसहफ को मंगवाकर पूरे इत्मीनान के साथ इसकी 7 नकूल बनवाकर अहम शहरों में भिजवा दी हजरत उस्मान गनी में, और वही कुरान पाक आज पूरी दुनिया में शाया हो रहा है। और इसके आराब जो थे हजरत हज्जाज बिन यूसुफ ने लगवाए थे। अब हम देखते हैं कातिबीन वही यानी वो जो लिखने वाले थे, कातिबीन वो कातिबीन का मतलब किताबत करने वाले, कुरान पाक को खूबसूरती से लिखने वाले, उससे क्या मुराद है। तो कातिबीन वही कुरान पाक से मुराद क्या है ये हम देखते हैं। कुरान पाक की किताबत करने वाले सहाबे कराम को कातिबीन वही कहा जाता है। कातिबीन जमा है कातिब की और कातिब लिखने वाले को कहते हैं, और कातिबीन जमा है कातिबीन वही यानी कलाम पाक को लिखने वाले। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब कोई वही नाजिल होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किताबत करने वाले किसी सहाबी को बुलवाकर नाजिल शुदा आयात लिखवाते। कातिबीन वही की एक बड़ी जमात मुकर्रर करने की वजह ये थी कि अगर वक्त पर कोई एक कातिब मौजूद ना हो तो दूसरा इस खिदमत को अंजाम दे। तो इस तरह कातिबीन वही की एक बड़ी जमात ने इसकी किताबत की। मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि किताबत कैसे की जाती थी, चमड़े की सिलों पर और जो है ऊंट की चौड़ी हड्डियों पर, ये सब कुछ आपको बताया जा चुका है, बहुत अच्छी तरह याद रखना है। अब देखें चंद कातिबीन वही जो अहम थे उनके नाम क्या क्या थे। सबसे ज्यादा अहम उनमें सबसे पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, फिर हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, फिर हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है जिन्होंने कुरान पाक की किताबत में हिस्सा लिया है। उसके बाद हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, उसके बाद हजरत ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, इसके बाद हजरत साद बिन अल आस रज़ियल्लाहु तआला है, फिर हजरत हंजला बिन रूमी, हजरत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। ये चंद नाम है जो मैंने आपको बताए हैं कि जो इसकी कलाम पाक की किताबत करते थे और जिन्होंने इसको महफूज करने में बहुत बड़ा किरदार अदा किया। तो किताबत कुरान जो है वो उसके साथ साथ उसकी हिफाजत भी होती रही। स्टूडेंट ये सुनिए गौर से कि हमने क्या क्या पढ़ा है इसमें। तमाम बच्चे इसको दोहरा लें एक दफा ताकि जब आपका कोई टेस्ट हो कुछ, वैसे भी हमें देखें याद रखना चाहिए क्योंकि कलाम पाक को पढ़ने से ही सवाब है
اور یہ تو ہمارا مذہب کا معاملہ ہے، مسلمان ہے تو ہمیں پڑھنا ضروری ہے۔ تو سب سے پہلے ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن پاک کے لغوی اور اصطلاحی معنی کیا ہیں۔ پھر اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا قرآن پاک کا تعارف کیا ہے، تعارف اس کے بعد عہد نبوی اور خلافت راشدہ کے دوران، خلافت راشدہ سے مراد میں نے آپ کو بتایا حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عثمان غنی کے دور میں قرآن مجید کی کتابت، اس کی حفاظت اور تدوین کس طرح کی گئی۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو 13 تاریخ کو ہی بتایا تھا قرآن پاک کے فضائل، فضائل سے مطلب فضیلت کیا ہے، برتری کیا ہے۔ اس کو جب ہم پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں کتنا ثواب دیتا ہے، ایک لفظ کے بدلے ہمیں 10 یعنی کہ نیکیاں ملتی ہیں۔ تو اس کے اور بہت سارے فضائل ہیں۔ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ کوئی عام کتاب نہیں ہے، اور یہ آخرت میں ہماری یعنی بخشش کے لیے ہماری سفارش کرنے آئے گا۔ تو اس لیے آخر میں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید کتاب ہدایت، اور کیسے کتاب ہدایت ہے میں نے آپ کو بہت اچھی طرح ہی سمجھایا ہے۔ اس کی مثال اس طرح سے ہے کہ جب ہم کلام پاک میں کوئی بھی چیز، ہر بات کے بارے میں ہمیں بتا دیے گئے ہے، یہ نہیں ہے کہ اس میں کوئی ایسی بات جو رہ گئی کیونکہ اس کا موضوع انسان ہے، اور اس میں جو ہے تمام کیونکہ اس کا موضوع انسان ہے، اس لیے انسانوں کو تمام ہدایات دے دی گئی ہیں اور ہر بات بتا دی گئی ہے کہ ہمیں زندگی کیسے گزارنی ہے، اور ہم جو ہے کیسے اس پہ زندگی گزار کر اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اب اسٹوڈینٹس آپ دیکھیے صفحہ نمبر 98 کھولیے، اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 98، جس میں آپ کو ہوم ورک کرنا ہے۔ ہوم ورک میں آپ دیکھیں کہ آپ کے سوال ہیں، اور آپ کے سوال صرف 3 ہیں، مختصر، اتنا کوئی بڑے سوال نہیں ہے، اور پھر 2 سوال اور بھی میں نے آپ کو جو ہے آگے بڑھا کر دیے ہیں۔ تو آپ کو یہ دیکھیں، سب سے پہلا سوال ہے، کتاب میں ہی آپ دیکھ لیں، قرآن مجید کا مختصر تعارف بیان کیجیے۔ تعارف میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ تعارف کیسے کرتے ہیں، تعارف کیسے بیان کریں گے، ہم مائنڈ میپ کے ذریعے بھی بیان کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ تعارف یعنی کہ تفصیل سے بھی بیان کر سکتے ہیں، مختصر بھی اس کو آپ کو یاد رکھنا ہے، کیونکہ آبجیکٹیو ٹائپ کوسچن اگر آتے ہیں تو اس میں بھی آپ کو ایک ایک لائن میں جواب دینا ہوگا۔ سوال نمبر 2 ہے، قرآن حکیم کی حفاظت کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ تو حفاظت جو ہے کیسے کی گئی، آپ بہت اگر یعنی ہم دلچسپی سے پڑھیں تو ہمیں بہت مزہ آتا ہے، ہمیں پتہ لگتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے اس کو یعنی کہ جبرائیل علیہ السلام سے سیکھا، یاد کیا، صحابہ کرام کو یاد کروایا، اور پھر آپ اس کے علاوہ خواتین نے بھی، امہات المومنین نے بھی، اہل بیت نے بھی اس کو کتنی اچھی طرح یاد کیا، اس کو لکھا، اس کو کتنی مشکلوں سے لکھا، یہ سارا میں نے آپ کو بتایا، تو آپ کو دماغ میں اس کو رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ فضائل کیا کیا ہیں قرآن کریم کے، یہ میں نے آپ کو اس دن بھی بتا دیا تھا کہ قرآن پاک کے فضائل کیا کیا ہیں، یعنی اس کو کس طرح فضیلت حاصل ہے، اس کو کس طرح برتری حاصل ہے۔ اس کو برتری سب سے پہلی یہی حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کا کلام ہے، اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے خود اس کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے، اس کو پڑھنے سے اتنا ثواب ملتا ہے، پھر یہ سفارش کرے گا انسانوں کی آخرت میں۔ تو یہ دیکھیں اس کی ساری فضیلتیں۔ اس کے بعد سب سے پہلے باقی جو ہم دیکھتے ہیں قرآن مجید کا سب سے پہلے کس نے جمع کیا، قرآن مجید کی موجودہ ترتیب کس کی مرتب شدہ، سارا میں آپ کو تدوین قرآن میں بتا چکی ہوں، تدوین قرآن میں پڑھا چکی ہوں۔ اس کے علاوہ اگر آپ جو ہیں کیسے کریں گے ہوم ورک کے، سب سے پہلے آپ ٹائٹل پیج بنائیں گے، ٹائٹل پیج بنانے کے بعد وہ سوال کریں گے، اور اس کے بعد آپ تھوڑا سا جو ہے وہ آبجیکٹیو ٹائپ کوسچن بھی حل کرنے کی کوشش کریں۔ کیوں؟ اگر آپ اس کو تھوڑا تھوڑا یاد کریں گے، تھوڑا تھوڑا پڑھیں گے، تو اس میں کوئی ذرا سی بھی مشکل نہیں ہے۔ جس میں نے آپ کو تعارف بتایا، مفہوم بتایا، تو اب جیسے یہاں پر پہلی آپ دیکھیں کچھ ہم تھوڑے سے اشارات آپ کو دے رہے ہیں، باقی آپ آبجیکٹیو خود بنا سکتے ہیں۔ قرآن مجید کتنے سال کے عرصے میں نازل ہوا مثلا، تو آپ کیا جواب دیں گے اس میں؟ 23 سال کے عرصے میں۔ قرآن مجید تمام بنی ہوئی انسان کے لیے کس چیز کا ذریعہ؟ ہدایت کا ذریعہ، دائمی ذریعہ۔ سابقہ کتب جو ہیں وہ کون سی سابقہ کتب جو ہیں وہ ان میں تحریف کر دی گئی ہے، تبدیلی کر دی گئی ہے۔ تحریف کا مطلب آپ کو بتایا تھا میں نے کہ انہیں تبدیل کر دیا ہے، تمام انبیاء کی کتب میں تبدیلی کر دی گئی ہے۔ کلام پاک جو ہے، میں نے اب یہ مہمن کو بہت اچھی طرح یاد رکھیے، مہمن یعنی ان تمام کتابوں میں جن میں تبدیلی کی گئی،
تو وہ جو تبدیلی تھی کلام پاک نے اثر نو اس کو بیان کیا، وہ سارا اس کو محفوظ کیا ہے۔ پھر قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ کس نے لیا؟ تو یہ تو ہمیں بہت اچھی طرح پتہ ہونا چاہیے کہ کلام اللہ کا کلام ہے اور اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے، تو اس کو کوئی یعنی ہم مختصر ایک لفظ میں وہ یاد رکھنا کوئی مشکل نہیں ہے کہ اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد کس نے قرآن مجید کو یکجا فرمایا؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو اس طرح قرآن مجید کی تدوین کی گئی۔ اس کے علاوہ موجودہ جو قرآن مجید کی ترتیب ہے وہ کس صحابی کی مرتب کردہ ہے؟ وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مرتب کردہ ہے۔ پھر یہاں پر ہم دیکھتے ہیں بلینک میں قرآن مجید کے اعراب کس نے لگوائے تھے؟ حجاج بن یوسف نے لگوائے تھے۔ آخر میں آپ دیکھیں ایک حدیث ہے، تم میں سے بہتر وہ ہے، بہترین بھی کہہ سکتے ہیں ہم، جس نے قرآن سیکھا اور دوسروں کو سکھایا۔ یعنی یہ حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ نے جو ہمیں تعلیم دی تو اس میں یہ بھی بتایا کہ قرآن کا علم حاصل کرنا اس کو اتنی برتری حاصل ہے، قرآن کا علم حاصل کرنے والا شخص سب سے بہترین انسان ہے، اس کی تبلیغ کرنا اللہ تعالیٰ اس میں جہاد کا ثواب دیتا ہے، اور یعنی اس راہ میں اگر کسی کو موت آ جائے تو وہ شہید ہے۔ اچھا اسٹوڈینٹس، اب آپ نے بہت اچھی طرح یہ سب سمجھ لیا ہوگا۔ میں نے آپ کو سوال بھی سمجھا دیے، میں نے آپ کو آبجیکٹیو بھی سمجھا دیے، میں نے آپ کو قرآن کا تعارف بھی سمجھایا، اور اب ہمارے سبق کا وقت جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے۔ اس کی تدوین اور یہ سب چیز بہت اچھی طرح آپ کو یاد رکھنی ہے، ذہن میں رکھنی ہے، ہوم ورک بہت اچھی طرح کرنا ہے آپ کو، اور باقاعدہ جیسے پہلے طریقہ بتایا گیا ہے ہوم ورک کا، آپ کو اسی طرح کرنا ہے کہ ٹائٹل پیج بنا کر پھر اس کے بعد آپ جو ہے سوال کریں اور اس کے آبجیکٹیو بھی تھوڑے سے کر لیں۔ اللہ حافظ۔